अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। सो माय लव यू व्यूअर्स, डू यू रियली थिंक कि साइंस डिस्ट्रॉय द शिर्क and science is a gift of God from the Almighty to destroy the shirk? So yeah, let's have a look. Without any further ado, let's get started. तो दुनिया का इतना बैलेंस्ड अंदाज में चलना खुद इस बात का सबूत है कि इस कायनात का बनाने वाला चलाने वाला एक है। दो में तो इख्तलाफ आ ही जाता है, कहीं ना कहीं जेलसी फैक्टर आ ही जाता है, और तौहीद तो सबसे बड़ा एक फैक्टर है। अल्लाह ताला ने तौरात में फरमाया आई एम जेलस गॉड। हाँ, मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करता अपने साथ किसी भी और खुदा को, ना आसमानों के ऊपर, ना जमीन की गहराइयों में, ना समुद्रों की तहों के अंदर। मैं अकेला खुदा हूं और जेलस गॉड हूं। वही तो है जो तुमको डराने और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली दिखाता और भारी भारी बादल पैदा करता है, और रात और फरिश्ते सब उसके खौफ से उसकी तस्बीह और तहमीद करते रहती हैं। और वही बिजलियां भेजता है, फिर जिस पर चाहता है गिरा भी देता है, जबकि वो अल्लाह के बारे में झगड़ती है, और वो बड़ी कुव्वत वाला है। वयुसब्बिहु अर्रअदु बिहम्दिही, कि तस्बीह करती है ये जो बिजली चमक रही होती है अपने रब की हम्द के साथ। मैंने पिछली दफा भी अर्ज किया था कि ये हमारी जो हाई टेंशन वायर्स गुजर रही हैं 11,000 वोल्ट वाली, ये तीन एक तरफ चल रही होती हैं, तीन एक तरफ चल रही होती हैं, और एक टिप टू टिप ऊपर बारीक सी तार चल रही होती है। वो आप गौर से देखें, खंबे के ऊपर वो नोक से नोक चलती है। बाकी जो वो करंट वाली है वो तीन इधर और तीन इधर। ये नोक से नोक जो एक बारीक तार है वो स्टील की वायर होती है, और वो सिर्फ इसलिए कि अगर आसमान से बिजली गिरे तो पहले वो उसको ऑब्जर्व करे ताकि जो बिजली की अपनी तारें हैं वो डैमेज ना हो। तो ये इंसान ने कुदरत के कवानीन को डिस्कवर करके अपने लिए आसानी बना ली हुई है, और हमारी हालत ये है कि हमने ये कवानीन कहाँ से डिस्कवर करने थे। हमें तो मतलब पंजाब के कल्चर में ये बता दिया कि वो बाबा फरीद ने लोटे के अंदर जो है वो बिजली कैद कर दी थी। अब इनको पता ही नहीं है कि जिन बाबों का ये जिक्र कर रहे हैं कि वो लोटे के अंदर बिजली कैद करते थे, इन बाबों का हाथ पकड़ के सॉकेट में 2 उंगलियों में दिया जाए तो पता चल जाएगा कि कौन कैद होता है, किसकी रूह जो है वो परवाज़ करती है। सब कहानियाँ बनी हुई हैं। इतना दुख होता है कि किस तरीके से दीन के साथ इन लोगों ने खिलवाड़ किया है। ये फिज़िकल फिनोमेना ऑफ नेचर अल्लाह ने कानून कुदरत जो बयान किए और ये कुदरत की निशानियाँ बयान की, इनसे मकसद ये था कि अल्लाह तबारक व ताला इन तमाम चीज़ों का खालिक है। अल्लाह ताला इन चीज़ों को मैनेज फरमा रहा है। और देखें, साइंटिस्ट ने कभी ये गुस्ताखी नहीं की है। वो हमेशा ये कहते हैं इट इज़ फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर, ये कानून कुदरत है। ठीक है, उन्होंने कभी उसको अपनी तरफ मंसूब नहीं किया कि हम ये करते हैं, हम ये करते हैं। वो कहते हैं भाई हमें मैथमेटिकल इक्वेशंस पता चल गई, हमने गॉड की हैंड राइटिंग को पा लिया है कि अल्लाह ताला ने इन फार्मूलों के तहत इस कायनात को डिज़ाइन किया हुआ है। वो हर चीज़ को उसी तरफ मंसूब करते हैं जिस तरीके से वो डिज़ाइन हुई भी है। कभी उन्होंने किया कि हम ये करके दिखा सकते हैं, नहीं। वो कहते हैं ये तो कुदरत का कानून है, इस कानून के तहत ये सब कुछ होता है। और उस पर फिर अल्लाह ताला ने देखे उनके लिए कैसी राहें खोल दी हैं। किसी के वहम गुमान में नहीं था कि साइंस इस कदर तरक्की कर जाएगी इन 150-200 सालों के अंदर के दुनिया तलपट हो गई है। मैं कहता हूँ जी, दुनिया को रहने के काबिल बना दी है साइंस ने। यानी ये दुनिया में अगर आपके पास आसाइशें अवेलेबल हैं तो 1000 साल की ज़िंदगी गुजारना भी कोई मसला नहीं है। आप एक टॉपिक के ऊपर अगर यूट्यूब के ऊपर वीडियोस देखना शुरू कर देना, सिर्फ फिजिक्स के ऊपर, आपको उम्र नू भी मिल जाए ना, वो भी कम है, इतना कुछ अवेलेबल है। तो साइंस ने कितनी ज़िंदगी हमारी आसाइश वाली ज़िंदगी कर दी, आसानियाँ कर दी, लेकिन उनमें से किसी ने कभी दावा नहीं किया कि ये मैंने किया है या हमने करके दिखाया। वो हमेशा कहते हैं हमने डिस्कवर किया। ठीक है, कुदरत के कवानीन है, वो खुदा की तारीफ करते हैं, बनाने वाले की तारीफ करते हैं। आप न्यूटन को देखें, केपलर को देखें, आइंस्टाइन को देखें, सब लोगों ने अपनी उन डिस्कवरीज के अगेंस्ट अल्लाह ताला की तारीफें की कि खुदा ही सब कुछ करने वाला है। तो मैं कहता हूं कि जिस लेवल की मार्फत इन लोगों को हो गई थी,
اس معرفت کا تھوڑا سا حصہ بھی کسی اور کو نصیب ہو جائے نا تو کم از کم شرک نہیں وہ کر سکتا، جسے پتہ ہے یہ تو اللہ ہی کرنے والا ہے. انسان کتنا بے بس ہے. تو یہ آیت نمبر 13 کے اوپر کنکلوڈ کیا تھا. آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ نے اپنی اس قدرت کی جو نشانیاں جتنی پیچھے ڈسکس کی اس کے بعد اس کا کنکلوژن کیا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لہو دعوت الحق، اسی کو پکارنا ہی حق ہے. یعنی جو اللہ یہ تمام کوالٹیز رکھتا ہے کہ پورا نظام کائنات جو چلا رہا ہے نا، اسی کو پکارا جانا حق ہے. یہی سچائی ہے کہ وہی اس قابل ہے کہ اس کو پکارا جائے. والذین یدعون من دونہ، اور جو لوگ اللہ کے سوا اور ہستیوں کو پکار رہے ہیں، لا یستجیبون لہم بشیء، وہ کبھی بھی ان کی اس پکار کا جواب نہیں دے سکتے. الا کباسط کفیہ الی الماء، اللہ نے کہا کہ ان کی مثال اس طرح کی سی ہے جو پکارنے والے بیوقوف لوگ ہیں، جو اللہ کے سوا اور ہستیوں کو پکار رہے ہیں مدد کے لیے، جیسا کہ کوئی شخص دور سے ہاتھ پھیلائے اپنی ہتھیلیوں کو الی الماء، پانی کی طرف، لیبلغ فاہ، کہ وہ پانی خود بخود اس کے منہ تک پہنچ جائے. وما ہوا ببالغہ، وہ تو اس کے منہ تک پہنچنے والا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جس طرح پانی کو دور سے دیکھ کر یوں کوئی ہاتھ پھیلا دے، منہ کھول بھی دے، وہ پانی اس کے منہ تک نہیں پہنچے گا، اس کی پیاس ختم نہیں ہوگی جب تک کہ وہ خود وہاں پہنچ نہ جائے. اس طریقے سے اللہ کے سوا جن ہستیوں کو یہ پکار رہے ہیں نا، نہ تو وہ کوئی جواب دے سکتے ہیں اور نہ ان کی کوئی جواب دہی اس اعتبار سے ہو سکتی ہے کہ وہ ان کے مشکل کشا بن جائے. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، اور جو کافر ہیں، ناشکرے ہیں، ان کا پکارنا تو نہیں جاتا مگر گمراہی میں. یہ ان کی پکار جو ہے وہ بھٹکتی رہتی ہے، کیونکہ وہ ان ہستیوں کو پکار رہے ہیں کہ جو ان کی بات سن بھی نہیں سکتے. اب ان ہستیوں میں دو طرح کی ہستیاں ہیں. ایک ہستیاں تو وہ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی پارٹی کے لوگ ہیں، حزب اللہ، اللہ کے انبیاء، ان کے اہل البیت، ان کے صحابہ اور اولیاء اللہ جو صحیح العقیدہ ہیں، تو یقیناً وہ تو کبھی نہیں چاہیں گے کہ انہیں پکارا جائے. سورۃ الاحقاف کے سٹارٹ میں اللہ تعالیٰ نے جا کے فرمایا کہ جن ہستیوں کو یہ اللہ کے سوا پکار رہے ہیں نا، قیامت کے دن وہ ہستیاں ان کی دشمن ہو جائیں گی. ان کو تو تکیہ تھا ان ہستیوں کے اوپر، وہ ہستیاں کہیں گی کہ ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے دنیا میں ہمیں پکارا کرتے تھے. وہ اعلان برات کر دیں گے. اور سب سے بڑا جو اعلان برات ہونے والا ہے وہ تو عیسیٰ ابن مریم کا ہے، کیونکہ اس کائنات میں فی الوقت آج کی ڈیٹ تک جتنا بڑا شرک عیسیٰ ابن مریم کے نام کے اوپر کھڑا کیا گیا ہے وہ بت پرستی کے نام پہ بھی نہیں ہوا. بت پرست تو زیادہ 90 کروڑ ہیں، کرسچنز تو اس وقت بھی 2 ارب سے زیادہ ہیں. ان میں سے ایک گروہ نے انہیں خدا کلیم کر دیا، پروٹیسٹنٹ نے، اور کیتھولک نے خدا کا بیٹا. ایک نبی کے نام پہ شرک ہو رہا ہے. اس لیے قرآن پاک میں اللہ نے عیسیٰ ابن مریم کی صفائی پیش کی ہے کہ عیسیٰ ابن مریم نے کبھی یہ تعلیم نہیں دی تھی. لیکن بہرحال چونکہ ان کے نام کے اوپر شرک کھڑا کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے پھر ہر لیول پہ اتر کے عیسیٰ ابن مریم کو سینٹرڈ کرتے ہوئے سورۃ المائدہ میں جس طریقے سے سمجھایا ہے. آیت نمبر 17 میں فرمایا کہ اگر اللہ ارادہ کرے عیسیٰ کو، اس کی ماں کو، سب لوگوں کو ہلاک کر دے، اللہ کا کوئی کیا بگاڑ لے گا. پھر آیت نمبر 72 میں جا کے کہا کہ وہ لوگ کفر کر رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے، جبکہ عیسیٰ ابن مریم یہ کہا کرتے تھے کہ عبادت کرو اس اللہ کی جو تمہارا بھی رب ہے اور میرا بھی رب ہے. بے شک جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہاں اس کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. پھر اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ لوگ بھی کفر کر رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ خدا 3 میں سے ایک ہے. پھر آیت نمبر 75 میں جا کے کہا کہ عیسیٰ ان کی ماں کھانا کھانے کے محتاج تھے. پھر 76 میں جا کے کہا کہ ایسے لوگوں کو اپنے نفع اور نقصان کا مالک سمجھے ہوئے ہو جو اپنی جان کے لیے بھی کوئی نفع نقصان کے مالک نہیں ہے.
عیسیٰ ابن مریم اور ان کی ماں جب خود روٹی کے محتاج ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ کسی کے نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں. اچھا اب جب یہ آیات آتی ہیں نا تو یہ لوگ فوراً چھپ جاتے ہیں بتوں کے پیچھے. وہ کہتے ہیں یہ بتوں کے بارے میں آ رہا ہے کہ یہ مشرکین عرب بتوں کو مدد کے لیے پکارا کرتے تھے, تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جن ہستیوں کو تم پکار رہے ہو یہ تو کبھی جواب بھی نہیں دے سکتے. اندازہ کریں اللہ تعالیٰ نے بتوں کا ذکر ہی نہیں کیا, اللہ نے کیٹاگوریکل فرمایا ہے والذین یدعون من دونی, اللہ کے سوا جس کو بھی پکار رہے ہو, خواہ وہ بت ہے, خواہ وہ فرشتہ ہے, خواہ وہ جن ہے, خواہ کوئی پیغمبر ہے, اس میں ان ہستیوں کا کوئی قصور ہے یا نہیں ہے یہ ایک الگ بات ہے. جو پکار رہا ہے وہ شرک کے اندر مبتلا ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی کوئی سند نازل نہیں کی کہ ان سے یوں دعا کی جائے. آگے جا کے یہ مضمون اور کھلے گا, اس کے بعد آپ کو بالکل کلیئر ہو جائے گا کہ ہر وہ ہستی جس کو اللہ کے مقابلے پہ کھڑا کیا جائے وہ من دون اللہ ہے. عیسیٰ ابن مریم کو بھی اللہ تعالیٰ نے سورۃ المائدہ میں کہا من دون اللہ, اللہ کے سوا تم عیسیٰ اس کی ماں کو پوجتے ہو. اور پھر سورۃ المائدہ کے اینڈ میں جا کے جو اللہ تعالیٰ نے وہ نقشہ کھینچا ہے کہ ہم عیسیٰ ابن مریم کو کھڑا کریں گے اور پوچھیں گے کیا تو نے کہا تھا کہ تجھے اور تیری ماں کو پوجنا شروع کر دیں اللہ کے سوا. وہاں پہ بھی آیا من دون اللہ. وہ کہیں گے اللہ مجھے کب شایع تھا کہ میں ایسی بات کرتا, میں نے تو وہی کہا جو تو نے مجھے وہی کی تھی کہ عبادت کرو اس اللہ کی جو تمہارا بھی رب ہے اور میرا بھی رب ہے. اور بالفرض اگر میں نے کوئی ایسی بات کی ہے اللہ وہ تیرے دل میں تو ہے, تو اسے جانتا ہے. جو میرے جی میں ہے وہ تو جانتا ہے, جو تیرے جی میں ہے وہ میں نہیں جانتا. تو ہی تمام غیبوں کا جاننے والا ہے. اب یہ تیرے بندے ہیں, چاہے تو انہیں بخش دے چاہے انہیں عذاب دے. عیسیٰ ابن مریم تو سائڈ پہ ہو گئے کہ یا اللہ تو جانے اور تیرے بندے جانے. یہ بات سننے کے بعد مجھے بتائیں کرسچنز کے ساتھ کیا ہوگی. وہ جو ہمارے دوست ہیں ریحان احمد یوسفی صاحب جنہوں نے وہ ناول لکھا ہے جب زندگی شروع ہوگی, اس میں انہوں نے نا یہی جو سورۃ المائدہ کا آخری حصہ ہے نا اس کو انہوں نے فلمانے کے انداز میں نا پیش کیا کہ عیسیٰ ابن مریم کو جب بلایا جا رہا ہے. ظاہر ہے قرآن نے تو صرف ایک واقعہ بیان کیا نا, اس کے بعد جو وہاں پہ منظر بننا ہے پھر انہوں نے اس کا بھی نقشہ کھینچا ہے کہ بڑے بڑے پادری بھی کھڑے ہوئے ہوں گے, لو جی حضرت عیسیٰ آئے اب ہماری شفاعت کریں گے. تو جب وہ اللہ کی گفتگو عیسیٰ ابن مریم سے سنیں گے تو انہیں تو اندازہ ہوگا, تو وہ پھر ایک ایک بے ہوش ہو کے گر رہا ہوگا کہ لو یار یہ تو عیسیٰ کے ساتھ ہو رہا ہے, ہمارا تو کوئی پرسان حال ہی نہیں ہے, ہم کس الیجن میں زندگی گزار رہے ہیں. انہوں نے اس کو پورا, اور ایکچوئل نقشہ اس سے بھی زیادہ بھیانک ہونے والا ہے. آپ اندازہ کریں جن لوگوں نے پوری زندگی ایک سراب کے پیچھے گزار دی ہے, آخرت میں تو ان کے دنیا میں آپ کو جب پتہ چلتا ہے یار میں نے 50-60 سال کی زندگی جو ہے وہ غلط عقیدے پہ گزار دی ہے تو بندے کے طوطے اڑ جاتے ہیں. حالانکہ دنیا میں تو چانس ہے کہ آپ اپنی کوئی ریکوری کر لیں, پھر بھی لوگوں کا غم نہیں ختم ہوتا. مرتے دم تک ان کے ساتھ وہ غم جاتا ہے کہ یار کدھر زندگی ضائع کر دی, کیا کرتے رہے. آخرت میں جب آپ واپس بھی نہیں آ سکتے, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کتنا گمبھیر معاملہ ہونے والا ہے. تو یہ فوراً ان آیات کے بارے میں بتوں کے پیچھے چھپ جاتے. تو میں نے کہا یار یہ تو عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں بات ہو, تو ابھی تو یہ مضمون اس میں آگے چلے گا. اللہ نے کہا کہ ان کو مغالطہ لگ گیا ہے کہ کچھ مخلوق جو ہے وہ اللہ نے پیدا کی بھی تھی اور کچھ مخلوق جو ہے وہ اور ہستیوں نے پیدا کی تھی, تو انہیں یہ پتہ ہی نہیں چل رہا کہ ہم نے اللہ کو اپنا مشکل کشا ماننا ہے یا اس مخلوق کو ماننا ہے. تو دکھاؤ نا وہ کون سی مخلوق ہے جو اور ہستیوں نے پیدا کی ہے. چلیں اگر کوئی کہتا ہے یہ بتوں کے بارے میں تو بتاؤ عبد القادر جیلانی نے کون سی مخلوق پیدا کی ہے. یہ تو وہ توحید ہے جو یہ بھی مانتے ہیں, بابوں کے ماننے والے بھی, کہ پیدا کرنا اللہ ہی کا کام ہے. اس توحید کو تو کافر بھی مان رہے ہوتے ہیں, ہندو بھی مان رہے ہوتے ہیں. تو اندازہ کریں توحید اپنے ٹاپک کے اندر بالکل کلیئر ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ان کی دعا تو پھر بھٹکتی پھرے گی. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اللہ ہی کے لیے سجدہ کرتی ہے ہر شے جو آسمانوں میں ہے یا زمین میں. طَوْعًا وَكَرْهًا, خوشی سے یا کراہت سے. اب خوشی سے تو ظاہر ہے کہ جو مخلوقات بھی اللہ تعالیٰ کی تابع فرمان ہے وہ تو خوشی سے ہی کر رہی ہیں. انسان اور جن جو ہیں وہ
बहरहाल अल्लाह ने उनको इख्तियार दिया है, चाहे तो वो नाशुक्री करें, खा वो शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार करें, इसलिए आपको यहाँ बगावत भी नज़र आती है। बाकी कोई भी मखलूक है, उसने चाहते हुए या ना चाहते हुए अल्लाह ताला को रिस्पॉन्स करना है, अल्लाह को सजदा करना है। वज़िलालुहुम बिलगुदुव्वि वल आसाल, और उन चीज़ों के साए भी सुबह शाम अल्लाह को सजदा करते हैं। इसी से मिलती जुलती आयत सूरह अन-नहल में भी गुजरी थी कि जो ये चीज़ों के साए हैं ये अल्लाह को सजदा कर रहे हैं। आप देखें ना, मशरिक से जब सूरज निकलता है सुबह के वक्त, तो वो सूरज चूंकि नीचे होता है, आप अगर सामने उसके खड़े हुए हों और सामने कोई और ओट ना हो तो आपका साया इतना लंबा होता है, गोया कि वो अल्लाह को सजदा कर रहा है। और जब वो गुरूब के वक्त जाता है तो फिर आपका साया इस तरफ लंबा सजदा कर रहा होता है। जब ऊपर होता है तो साया कम हो जाता है। तो मशरिक और मगरिब की समत में साए सजदा कर रहे होते हैं। ये आयत सजदा है। अल्लाहु अकबर। ये टू बाउ डाउन कर लेना काफी है। सवारी पे जब सही बुखारी में आता है, अब्दुल्लाह इब्न उमर बैठे होते थे और वुजू ना भी हो तब भी जब वो कुरान की तिलावत करते थे तो जैसे आयत सजदा आती थी तो वो सर झुका लेते थे। ये सजदा हो जाता है सवारी पर या कुर्सी पे बैठे हुए, यही सजदा है। अगर आप नीचे खुद सीट से उतर के सजदा करना चाहें वो आला तरीन दर्जा है, लेकिन ये सजदा टू बाउ डाउन इससे भी अदा हो जाता है। कुल मर रब्बुस समावाति वल अर्द, नबी इनसे पूछिए कि बताओ तो कौन है रब आसमानों का और जमीन का। कुलिल्लाह, फिर खुद ही ने जवाब दो अल्लाह, अल्लाह ही रब है, अल्लाह ही पालने वाला है। कुल अफत्तखज़्तुम मिन दूनिही औलिया, क्या तुमने अल्लाह के सिवा और अपने हमायती और पुष्पना बना लिए हैं। ला यमलिकून लिअन्फुसिहिम नफ़अन वला दर्रा, जो अपनी जान के लिए भी किसी नफ़े और नुकसान के मालिक नहीं है, तुम्हारे साथ उन्होंने क्या नफ़ा और नुकसान वाला मामला करना है। कुल हल यस्तविल आमा वल बसीर, नबी इनसे फरमाओ क्या अंधा और आंखों वाला बराबर हो सकते हैं। अम हल तस्तविल ज़ुलुमात वन नूर, या फिर अंधेरे और रोशनी बराबर हो सकते हैं। यानी ये एग्जाम्पल दी जा रही है, जिस तरह अंधा और देखने वाला बराबर नहीं है, अंधेरा और रोशनी बराबर नहीं है, इस तरह जो तौहीद के ऊपर है और जो शिर्क में मुब्तला है, ये दोनों आपस में बराबर नहीं हो सकते। और ना अल्लाह ताला के मुकाबले पे कोई और हस्ती हो सकती है। ये अल्लाह की क्वालिटीज हैं, किसी और हस्ती को नहीं दी जा सकती। अम जअलू लिल्लाहि शुरका, क्या इन्होंने अल्लाह के लिए ऐसे शरीक मुकर्रर कर लिए हैं। खलक़ू का खल्क़ी, कि कुछ पैदा किया हो उन्होंने भी जिस तरह का अल्लाह ने पैदा किया है। फतशाबहल खल्क़ु अलैहिम, कि इनके ऊपर तख्लीक जो है वो एम्बिग्विटी का शिकार हो गए हैं, ये मुश्तबे हो गई है, इन्हें पता ही नहीं चल रहा कि अच्छा ये चीज़ तो अल्लाह ने बनाई है और ये फलां हस्तियों ने बनाई है। इस वजह से अल्लाह से भी मदद मांग सकते हैं, इनसे भी मांग सकते हैं। अल्लाह ताला तो बिल्कुल डिनाइल कर रहा है। इन्होंने एक दरमियान का अकीदा गाड़ लिया कि वो भी अल्लाह की मदद से ही देते हैं। भाई कुरान तो इस चीज़ को कहीं जानता भी नहीं है कि ये वाली भी बात कोई होती है कि वो भी अल्लाह ही की मदद से करते हैं। नहीं, अल्लाह ताला कहता है हमने किसी के लिए कोई सनद नाजिल नहीं की है, ये अल्लाह ताला का हक है। सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम किसी पैगंबर को नबूवत दें, हिकमत दें और वो लोगों को ये कहना शुरू कर दे कि लोगों मेरी इबादत करो अल्लाह को छोड़कर या अल्लाह के साथ, बल्कि वो तो हमेशा कहते हैं कूनू रब्बानीहीन, सब के सब अल्लाह वाले बन जाओ। तो अल्लाह ताला तो अंबिया के बारे में कह रहे हैं कभी उन्होंने ऐसी तालीम नहीं दी। ये लोगों ने उनकी तरफ अगर गलत बात मंसूब कर दी है तो वो मुजरिम है। कुलिल्लाहु खालिकु कुल्लि शै, ए नबी इनसे फरमाओ कि अल्लाह ही हर चीज़ का पैदा फरमाने वाला है। वहुवल वाहिदुल क़हार, और वो ही अकेला है, सब पर छाया हुआ है, गालिब है। देखे कोई दूर दूर तक शिर्क का शायबा भी नहीं आ सकता इंसान को।
اللہ تعالیٰ نے سورہ الانبیاء میں فرمایا کہ اللہ کے ساتھ اگر کوئی الہ اور ہوتا نا تو زمین و آسمان کا نظام دھرم برہم ہو جاتا. سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا کہ اللہ کے ساتھ اگر کوئی اور الہ بھی ہوتے نا تو یقیناً اللہ کے عرش کا راستہ تلاش کرتے تاکہ اس عرش کے اوپر قبضہ کر کے وہ اس مسند حکومت پہ بیٹھ جائیں. اور سورۃ المومنون میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی اور الہ ہوتا تو جھگڑے کی صورت میں ہر الہ اپنی اپنی مخلوق لے کے سائڈ پہ ہو جاتا. تو دنیا کا اتنا بیلنسڈ انداز میں چلنا خود اس بات کا ثبوت ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا چلانے والا ایک ہے. دو میں تو اختلاف آ ہی جاتا ہے, کہیں نہ کہیں جیلسی فیکٹر آ ہی جاتا ہے, اور توحید تو سب سے بڑا ایک فیکٹر ہے. اللہ تعالیٰ نے تورات میں فرمایا آئی ایم جیلس گاڈ. ہاں, میں بالکل برداشت نہیں کرتا اپنے ساتھ کسی بھی اور خدا کو, نہ آسمانوں کے اوپر, نہ زمین کی گہرائیوں میں, نہ سمندروں کی تہوں کے اندر. میں اکیلا خدا ہوں اور جیلس گاڈ ہوں. بنی اسرائیل کا گاڈ جیلس گاڈ ہے, وہ اپنے ساتھ کسی کو برداشت نہیں کرتا. تو یہ تکبر, انا, یہ صرف اللہ کو زیبا ہے اور وہ ڈیزرو کرتا ہے. وہ اکیلا ہے, باقی سب اس کے منون منت ہے. ہمارے کیس میں تو تکبر جو ہے یہ عیب ہے, اللہ کے کیس میں یہ اللہ کی کوالٹی ہے. This is a very excellent video like always, and the concept of this whole video is shirk. یعنی کہ جیسے کہ ویڈیو شروع ہوتی ہے توحید سے, ایک خدا پہ ایمان لانا, اور شرک کا جو اس میں کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ جیسے کہ کچھ لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہے خدا مانا ہوا ہے, پراپر خدا, اور کچھ نے ان کو خدا کا بیٹا. تو یہ بات بھی ہے کہ جب انسان کا ایک جگہ پہ فیتھ نہیں ہوتا ہے تو وہ سپرسٹیشیس لائف کی طرف جاتا ہے, دیر از نو ڈاؤٹ. تو توحید یعنی کہ وننس آف گاڈ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, اینڈ اس کانسیپٹ کو کلیئر کرنے کے لیے بھی وننس کو کہ ہمیں اس ذات کے بارے میں جاننا ضروری ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے کون. ہم اپنے ہی ریلیجن میں اس کو غلط اس کو غلط سب کو غلط اور صحیح کرنے میں لگے رہتے ہیں, بٹ وی نیور ورک آن آور سیلفس. اینڈ بیسیکلی جو قرآن ٹیچز اس کہ ہمیں خود کے اوپر ورک کرنا ضروری ہے, کیونکہ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے وی آل ہیو ٹو بی کوشچن الون, اینڈ ہم صرف اکیلے جواب دینے والے ہوں گے. وہاں یہ نہیں ہوگا کہ یہ غلط ہے یا وہ غلط ہے. تو all I know is کہ we have to work on ourselves. So if you like this video, don't forget to like, comment, share and subscribe. Allah Hafiz.